سامعین، آج کی خبروں کا آغاز جناب قاری محمد شعیب پٹلوکری استاد مدرسہ بیت العلوم گوکل پور کمال پور میرٹھ کی تلاوت کلام پاک سے کیا جا رہا ہے، اور یہ تلاوت ہمارے پاس مولانا محمد ابوذر اول قاسمی نے بھیجی ہے۔ آپ بھی ہمارے دفتری نمبر 9697-70914 پر اپنی تلاوت آڈیو یا ویڈیو کی شکل میں ارسال کر کے اس نیک کام میں حصہ لے سکتے ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسوسن به جمعا
صدق الله.